नाज़रीन, ग्राउंड सतह पर शदीद नाकामी और हजीमत के बाद इसराइल अब एक बदमस्त हाथी की तरह सबको कुचल देने के ऊपर तुला हुआ है और शदीद तरीन बॉम्बिंग इस जालिम और ऑक्युपाइड रियासत की तरफ से की जा रही है। गजा से लेकर वेस्ट बैंक और वेस्ट बैंक से लेकर लेबनान में तमाम जगह के ऊपर खौफनाक तरीन बम इस वक्त गिराए जा रहे हैं। और अगर लेबनान की हम बात करें तो लेबनान पर इस वक्त की सबसे लार्जेस्ट बमबारी की रिपोर्ट्स आ रही हैं। इन तमाम महीनों में सबसे लार्जेस्ट बॉम्बिंग इस वक्त लेबनान में हो रही है। बेरूत इस वक्त अंडर अटैक है और बेरूत से लेकर लेबनान बॉर्डर ये तमाम का तमाम इस वक्त अंडर अटैक आ चुका है। इसराइल एक बार फिर ग्राउंड पर होने वाली अपनी नाकामियों को फिजाई हमलों के जरिए जब बदल देना चाहता है तो आज बहुत ज्यादा कशीदगी नाज़रीन मजीद आप जो एस्केलेशन है वो हमें देखने को मिल रही है। सूरत हाल बहुत ज्यादा वर्स हुई है ग्राउंड के ऊपर। आप जरा देखिए हिजबुल्लाह किस तरह से इस जालिम और फिरौन ताकत, शैतानी ताकत का सामना कर रही है। 20 इजरायली ऑफिसर्स और सोल्जर्स इस वक्त हिजबुल्लाह ने मार दिए हैं, जख्मी कर दिए हैं। एक बार फिर इजरायली फौज की जानिब से घुसने की कोशिश हुई है और उनका यह नतीजा निकला है। तो वो टैंक्स अपने छोड़कर भाग रहे हैं, अपनी आर्मर्ड व्हीकल्स छोड़कर भाग रहे हैं। 1 लाख से ज्यादा इजरायली फौज वहां पर बैठी हुई है लेकिन अंदर उनको हिजबुल्लाह नहीं घुसने दे रही। तो अब इसका जो बदला है वो सिविलियन से ले रहे हैं, डायरेक्टली सिविलियंस को इस वक्त हिट किया जा रहा है। और हमेशा इसराइल का यही तरीकाकार है। आप इन पूरे 12 महीनों में अब सारे पैटर्न्स को जानते हैं। जब भी इसराइल को नाकामी होती है, जिस भी बैटल में उसको नाकामी होती है, वो बमबारी जो है वो सिविलियंस के ऊपर शुरू कर देता है अपनी नाकामी से तवज्जो हटाने के लिए और अपना टेरर और धाक बिठाने के लिए कि देखो हम तो फतेह हैं। भाई कौन सी फतह है? अभी मंगल को इन्होंने अनाउंस किया था, आज जुमा है और अभी तक ये लेबनान के अंदर दाखिल तक नहीं हो सके। इतनी जिल्लत और इबरतनाक शिकस्त इनको वहां पर हुई है। तो अब इसी कशीदगी के दरमियान, इस नाजुक तरीन घड़ी के दरमियान ईरान के वजीर खारजा बेरूत के अंदर पहुंच गए हैं। जब एक तरफ इसराइल ईरान के ऊपर हमला करने जा रहा है और बेरूत में और लेबनान में ये कुछ हो रहा है, तो ईरान के वजीर खारजा हंगामी दौरे पर बेरूत में इस वक्त पहुंच चुके हैं। दूसरी तरफ ईरानी सदर और सऊदी अरब के वजीर खारजा की और हाई ऑफिशियल्स की जो मुलाकातें हुई हैं उससे बहुत बड़ी खबरें इस वक्त सामने आ रही हैं और एक बहुत बड़ा अलायंस बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। उस बारे में हम बात करेंगे। और इमाम खामनाई आज बरोज जुमा एक खिताब करने जा रहे हैं, फ्राइडे प्रेयर्स को लीड करने जा रहे हैं और वहां पर क्या चीजें चल रही हैं। और रूस को ईरान की जानिब से कहा गया है कि फिल फॉर सैटेलाइट इंफॉर्मेशन जो है उनको फराम की जाए। और इसके अलावा दीगर बहुत सारी खबरें आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले हम जरा ईरान से आगाज कर लेते हैं। ईरान में इस वक्त क्या चल रहा है और ईरान और रूस के दरमियान क्या राब्ते हो रहे हैं। नाज़रीन, रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान ने रशिया को कहा है कि वो फिल फॉर सैटेलाइट जो हेल्प है वो फराम करे। इसराइल का जो हमला होने जा रहा है उसको डिटेक्ट करने के लिए जो इसराइल ने अटैक करना है, अब ये बहुत हद तक वाज़ेह है कि इसराइल अटैक करेगा, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं बचा है। और यही तो नेतन्याहू चाहता था, ठीक है। तो वो मतलब एक वॉर मॉन्गरर है, उसने जंग ही करनी है। ना उसको गजा में फतह हुई, ना लेबनान में हुई, ना वेस्ट बैंक के अंदर हुई। तो अब अमेरिका को ड्रैग करना उसका मकसद है। तो हमला काफ़ी हद तक ये चांसेस है कि हमला होगा और हमारी असेसमेंट ये है कि बहुत बड़ा हमला होगा। अच्छा, अब ईरान ने रशिया को कहा है कि वो सैटेलाइट के जरिए ये इंफॉर्मेशन फराम करे कि जब इसराइल की मोबिलाइजेशन हो रही हो, जब उनके जंगी तैयारों के ऊपर नज़र रखी जाए और पूरा देखा जाए कि कब वो अटैक कर सकते हैं। मतलब टाइम मैटर करता है ना। ईरान का जो हमला था वो टोटल एक सरप्राइज अटैक था। आपने नेतन्याहू को भागते हुए देखा और उनकी बेसेस जिस तरह से हिट हुई हैं, ठीक है, वो टोटल एक सरप्राइज अटैक था। अमेरिका को भी नहीं पता चल सका। अमेरिका ने भी कहा कि अच्छा 12 घंटों में होगा और वो अमेरिका ने जो ही इजराइल को इन्फॉर्म किया कि अगले 12 घंटों में हमला होगा तो अगले 20 मिनट के बाद हमला हो चुका था, ठीक है। तो आप अगस्त में चले जाएं, एयरक्राफ्ट कैरियर जहां पर खड़े रहे, बहुत तैयारी होती रही, ईरान ने हमला नहीं किया। और ईरान बार बार कहता था हमारा सरप्राइज अटैक होगा, तो वो सरप्राइज अटैक ही था। अब ईरान रशिया को कह रहा है कि इसराइल का जो हमला है उसको डिटेक्ट करने में मदद की जाए। और दूसरा, खबरें ये आ रही हैं कि ईरान ने काउंटर स्ट्राइक की भी तैयारी कर ली है। एक तरफ अपना एयर डिफेंस एक्टिव कर दिया है और दूसरी तरफ काउंटर स्ट्राइक की तैयारी कर दी है कि जो ही इसराइल का हमला होगा तो फिर फौरन ईरान का भी वापस हमला होगा। और जो एयर डिफेंस का मामला है, इस बार ईरान के अंदर रशिया और चाइना का जदीद तरीन एयर डिफेंस नस्ब है वो डिप्लॉय हो चुका है। तो ये भी थोड़ा सा देखना होगा कि S-400 क्या करता है और बाकी चीजें, क्योंकि इसराइल इससे पहले जंगी मशक़ें कर चुका था ईरान को हिट करने की, लेकिन जब से ये नया एयर डिफेंस आया है तो फिर
اسرائیل نے دوبارہ سے جنگی مشقیں شروع کی کہ اب اس ایئر ڈیفنس سے کس طرح سے بچنا ہے. تو وہ بہرحال چیزیں چل رہی ہیں. امام خامنائی جو ہے وہ آج خطاب کرنے جا رہے ہیں. ایک تو حسن نصر اللہ کے ایصال ثواب کے لیے جو دعا ہے وہ بھی باقاعدہ طور پر کروائی جائے گی, اور پھر جو موجودہ صورتحال ہے, جو اس اسلامک رجیم کو خطرات لاحق ہیں, پہلے دن سے اس اسلامک رجیم کو خطرات ہیں, پہلے دن سے کسی نے اس کو تسلیم نہیں کیا. دشمنوں کو, عالمی طاقتوں کو سب سے زیادہ کھٹکتا رہا ہے یہ اسلامی انقلاب جو ایران کے اندر آیا. اور اس لیے اب دیکھیں نا, یہ پسدران انقلاب جو فورس ہے یہ کیوں بنائی گئی؟ اس انقلاب کی حفاظت کرنے کے لیے, کیونکہ یہ بڑی انمول چیز ہے. 57 اسلامی ملکوں میں اس طرح کی کوئی حکومت جو ہے وہ ایگزسٹ نہیں کرتی ہے, کوئی اسلامی انقلاب اس طرح, تو یہ بڑی انمول چیز ہے. اس کے لیے انہوں نے اپنی جو سب سے ایک اسپیشل فورس ہے, سب سے ایلیٹ پاسداران انقلاب کی, جو انقلاب کی حفاظت کریں گی, وہ بنا رکھی ہیں. تو نتنیاہو نے دھمکی لگائی آج سے 5 دن پہلے کہ اس کو اب ہم گرانے آ رہے ہیں, اور جو شاہ ایران کا بیٹا امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے اس کو پلانٹ کرنے کے لیے. تو بہت ساری چیزیں, یعنی یہ اسلامک رجیم کے لیے یہ سب سے ڈیسائیڈنگ ٹائم ہے, جب عالمی طاقتوں نے فیصلہ کر لیا کہ انہوں نے گرانا ہی گرانا ہے. تو آج وہ اس ساری صورتحال کے اوپر بات کریں گے. میں کچھ ہیڈ لائنز آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایران آسک رشیا فار ہیلپنگ ڈیٹیکٹنگ اسرائیلی اٹیک. اکارڈنگ ٹو آفیشلز they have asked Russia for enhanced satellite surveillance to detect any Israeli retaliatory strike and give them an early warning. کہ سرویلنس رشیا بڑھا دے اور ایک ارلی وارننگ تاکہ ایران کو فراہم کی جا سکے رشیا کی جانب سے, کہ جب مکمل سرویلنس ہو رہی ہوگی, ایک موبلائزیشن جب اسرائیل میں دیکھی جائے گی ان کے جنگی ہتھیاروں کی, ممکن ہے وہ میزائل اٹیک بھی کر سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ان کے, آج تک اسرائیل کے جنگی ہتھیارے ایران کے اسپیس میں داخل نہیں ہوئے ہیں, تو ممکن ہے کہ ان کے جنگی ہتھیارے جائیں. ممکن ہے کہ جس طرح ایران نے حملہ کیا تو اسرائیل بھی بلسٹک میزائل, ہائپرسونک میزائل یا کوئی بھی میزائل ڈرون اٹیک کر سکتا ہے. تو یہ دونوں پاسبلٹیز ہیں. تو رشیا کو کہا جا رہا ہے ایران کی جانب سے کہ وہ سرویلنس کو بڑھائیں تاکہ ایک ارلی وارننگ ان کو مل سکے. ایرانز ایئر ڈیفنس آر آن ہائی الرٹ. دوسری طرف ان کا ایئر ڈیفنس ہائی الرٹ کے اوپر ہے, اینڈ دے آر رپورٹڈلی پریپیئرنگ فار اے کاؤنٹر اسٹرائک ان دا ایونٹ آف اسرائیلی اٹیک. اور ساتھ وہ کاؤنٹر اسٹرائک کی بھی پوری تیاری کر رہے ہیں کہ جو ہی اسرائیل کا حملہ ہوگا. ایران کی جانب سے بیان یہ سامنے آیا ہے کہ ابھی تمہارے طیارے حملہ کر کے واپس نہیں پہنچے ہوں گے تو ہمارے میزائل اسرائیل پہنچ چکے ہوں گے. یہ ایران کی جانب سے سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے, اور ہم آپ کو بہت تفصیل کے ساتھ بتا چکے ہیں کہ ایران اس وقت کمزور دکھنا وہ افورڈ ہی نہیں کر سکتا ہے. جب یمن انڈر اٹیک ہے, جب لیبنان انڈر اٹیک ہے, اور شام کے اندر بمباری ہو رہی ہے, یعنی ایران کے سارے اتحادی انڈر اٹیک آ چکے ہیں, تو ایران اس وقت کمزور دکھنا افورڈ ہی نہیں کر سکتا. حالانکہ اسرائیل کو نہ لیبنان میں نہ یمن میں کہیں بھی کامیابی نہیں ہو رہی ہے, لیکن اب وقت آ گیا کہ ایران پوری طرح سے بیٹل کو جوائن کر لے. اچھا, ایک بات ضرور ذہن میں رکھیں, یہ بھی ایک ایسٹیمیٹ ہے, کلیئر اس حوالے سے کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کہ اگر ایک کمزور حملہ ہوا ایران کے اوپر تو پھر شاید ممکن ہے کہ ایران رسپونڈ نہ کرے, کیونکہ آگے برکس کی میٹنگ ہے, اور برکس کی میٹنگ کے اوپر سب سے زیادہ توجہ ہے وہ دنیا کو بدلنے کے حوالے سے ہے, وہ امریکہ کا گلوبل آرڈر بدلنے کے حوالے سے ہے. وہ گیا تو اسرائیل بھی گیا, تو اس لیے بہت بڑا مقصد ادھر بھی ہے. تو اگر کمزور حملہ ہوا تو ایران کوشش کرے گا کہ وہ فی الحال ویٹ کرے اور پھر برکس کی میٹنگ کے بعد جواب دے. لیکن اگر ایک بہت بڑا حملہ ہوا تو پھر اس کے 100% چانسز ہیں کہ پھر امیڈیٹ رسپونڈ کیا جائے گا. اور یہ دونوں چیزیں بھی ایسٹیمیشن کی حد تک ہے. ایران کیا سوچ رہا ہے یہ کسی کو نہیں پتا. دوسری طرف ایرانی صدر کے ناظرین قطر کے اندر اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں, جن میں سب سے اہم ملاقات سعودی عرب کے وزیر خارجہ کے ساتھ ہوئی ہے. کل یہ خبر آئی, لیکن وہاں پر کیا ڈسکشن ہوئی یہ آج اس وقت رپورٹ ہو رہا ہے, اور جو ڈسکس ہوا ہے وہ بہت غیر معمولی ہے. سعودی عربیہ وانٹس ٹو پرماننٹلی کلوز دا چیپٹر آف آر ڈفرینسز. سعودیہ نے ایران کو یہ بات انفارم کی ہے, ان کو کہا ہے کہ آپ کے ساتھ جو ہمارے اختلافات ہیں, اب اس چیپٹر کو ہم ہمیشہ کے لیے بند کرنا چاہتے ہیں. یہ اسلامی دنیا کے لیے ناظرین غیر معمولی موقع ہے, اور یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اگر یہ دو طاقتیں ایران اور سعودی عربیہ اگر یہ صحیح معنوں میں اکٹھی ہو جاتی ہیں اور اپنے اختلافات کو بھلا دیتی ہیں اور اپنی پراکسی وارز کو چھوڑ دیتی ہیں, جو اس وقت تک تو نہیں ہو رہی, پچھلے 2-3 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ پراکسی وار ختم ہو چکی ہے, تو اگر یہ صحیح معنوں میں اکٹھی ہو جاتے ہیں تو نہ اسرائیل اس طرح سے منمانی کر سکتا ہے, نہ اسرائیل اس طرح سے بدماشی کر سکتا ہے. اگر یہ پہلے سے متحد ہوتی تو جو کچھ غزہ میں ہوا اسرائیل یہ کبھی بھی نہ کر سکتا. اور مسلمان جو پوری دنیا میں مشکل پوزیشن کے اندر ہیں, زیر عتاب ہیں, آپ مشرق سے مغرب میں دیکھ لیں, جاپان سے امریکہ تک دیکھ لیں, پوری دنیا میں دیکھ لیں,
मुसलमान ही सबसे मुश्किल तरीन पोजीशन के अंदर है, वो ज़ेर अताब हैं, जगह जगह पर उनको निशाना जो है वो बनाया जा रहा है। अगर ये दोनों ताकतें इकट्ठी हो जाती हैं तो फिर मुसलमान का जो ज़वाल से उरूज है वो शुरू हो जाएगा। और आलमी ताकतें जो मुसलमानों को आपस में लड़ा कर, और मुसलमानों में कौन है, यही तो दो ताकतें जिनको अभी तक लड़वाया जाता रहा है। पिछले 45 सालों की तारीख भरी पड़ी है, किनको लड़वाया जाता रहा है, ईरान और सऊदी अरब आपस में लड़ते रहे। फिर उनके नीचे असल लड़ाई, ऊपर ये दोनों थे, एक कैंप को ये सपोर्ट कर रहे होते थे, दूसरे को ये कर रहे होते थे। तो असल में लड़ाई इन दोनों की थी, जो कभी हमें अफगानिस्तान में नजर आई, जो कभी हमें यमन में नजर आई, कभी शाम में, कभी इराक में, कभी उधर लेबनान के अंदर, ठीक है, उसके बियॉन्ड भी। तो असल लड़ाई इनकी थी। तो आलमी ताकतों ने बहुत मफादात उठाए हैं। और जहां तक बात है नाज़रीन इसराइल की, अगर आप तारीख पढ़ें तो 70s के बाद तो इसराइल के खात्मे के लिए कोई हकीकी कोशिश हुई नहीं है। आप देखें 73 की जब वॉर हुई और ऑयल एम्बार्गो लगाया गया सऊदी अरब की जानिब से, अजीम किंग शाह फैसल की जानिब से, तो उसके बाद 74 में क्या हुआ, शाह फैसल को जो है वो उनके भतीजे ने शहीद कर दिया। किसने करवाया? उसके बाद फिर एक एक लीडरशिप, और फिर 70s के एंड पर मिस्र ने जाकर नॉर्मलाइजेशन कर ली, और उसके बाद फिर सऊदी अरब और ईरान अपने जंगों के अंदर, अपनी प्रॉक्सी वॉर्स के अंदर एंगेज हो गए। तो उसके बाद से लेकर आज तक इसराइल को खत्म करने की कोई सीरियस कोशिश नहीं हुई है, बल्कि मामलात तो आपस में लड़ाई की तरफ चले गए। तो आलमी ताकतों ने इससे बहुत फायदा उठाया। तो अगर आज ये कह रहे हैं कि हम अपना चैप्टर क्लोज करना चाहते हैं आपसी लड़ाई का, तो ये बहुत खुशामदीद है। और मैं आपको इसकी लॉजिकल वजह यह भी बता दूं कि सऊदी अरब अब मजीद खामोश नहीं रह सकता है। उसकी वजह यह है कि सऊदी अरब का एक लीडरशिप का रोल है, तो अब वो कहां है, वो तो पूरी तरह से इररेलेवेंट होता हुआ नजर आ रहा है कि उसका कोई रोल ही नहीं। हालांकि अरब तो जो फलस्तीनी है वो तो अरब्स ही है ना। तो अब सऊदी अरब करे तो क्या करे, इसराइल के ऊपर हमला कर दे, उसके पास तो कोई अस्करी ताकत नहीं है, तो वो क्या करे, डिप्लोमेसी जितनी वो कर सकता था उसने कर ली, लेकिन अमेरिका उसको सीज फायर देने के लिए तैयार नहीं है। तो फिर सऊदी अरब के पास क्या ऑप्शन बच जाता है, ही हैज टू लुक अदर वे। तो अदर वे में चाइना, रशिया और ईरान है। तो ये लॉजिकल बेसिस है। ये जो गैर मामूली हालात हैं वो बेसिकली इस अलायंस को पुश कर रहे हैं कि अब वक्त आ गया कि तुम दोनों इकट्ठे हो जाओ। सऊदी अरब के लिए ये बहुत जरूरी है कि उसके पास अब ऑप्शन नहीं बचा है। उसने 12 महीने अमेरिका का इंतजार किया है। 12 महीने बाद सीज फायर, तो क्या अब जंग लेबनान में फैल रही है, और लेबनान से होते हुए मुझे बात बताइए, जब ये ईरान तक जंग फैलेगी और स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ बंद होगा तो किसका तेल बंद होगा, कतर की गैस कहां से गुजरेगी, और सऊदी अरब का कहां से गुजरेगा, ठीक है, और बाकियों का कहां से गुजरेगा। तो फिर यह भी है कि अगर मिसाल के तौर पर सऊदी अरब इसराइल के साथ खड़ा हो जाए या बाकी रियासत इसराइल के साथ खड़ी हो जाए, तो इनकी ऑयल रिफाइनरीज के ऊपर आकर कौन अटैक करेगा। तो ये काफी संगीन मामला है। तो कोई भी मिडिल ईस्ट का मुल्क अफोर्ड ही नहीं कर सकता इस फलस्तीन के मामले में कि वो इसराइल के साथ खड़ा हो। 12 महीने उन्होंने वेट किया, अब वो खामोश नहीं बैठ सकते हैं, खासकर सऊदी अरब। तो ये अब नाज़रीन ईरान के वज़ीर ख़ारजा हंगामी दौरे पर इस वक्त बेरूत पहुंच गए हैं, और ये उनका पहला दौरा है वज़ीर ख़ारजा बनने के बाद। और जिस मौके के ऊपर वो पहुंचे हैं वो मौका गैर मामूली है। एक फुल स्केल वॉर ऑलमोस्ट छिड़ चुकी है। इजरायली फौज लाखों की तादाद में बॉर्डर के ऊपर आकर बैठ गई है और रोजाना दसियों मरतबा अंदर घुसने की कोशिश कर रही है, लेकिन उसको अभी तक जो है वो कामयाबी नहीं मिल रही। लेकिन अपनी तरफ से उसने ऑल आउट वॉर छेड़ दी है और लेबनान पर कब्जा करने का उसका शैतानी मकसद है। और दूसरी तरफ फिजाई हमले इस तरह से हो रहे हैं कि मरकजी बेरूत भी अंडर अटैक है, और फिर जो सबब बेरूत का है वो सारा अंडर अटैक है, और लेबनान बॉर्डर तक शदीद तरीन खौफनाक तरीन बमबारी इस वक्त जो है वो इसराइल की जानिब से की जा रही है। और ये सिर्फ इसलिए कि ग्राउंड ऑपरेशन में उनकी फैंटी लगी है, उनको जिल्लत में शिकस्त हुई है। और हमेशा इसराइल का यह तरीकाकार है कि जब उनको शिकस्त होती है ग्राउंड के ऊपर तो फिर वो जंगी त्यारे अपने लेकर आते हैं और बमबारी करते हैं, क्योंकि जंगी त्यारों का कोई इलाज किसी के पास मिडिल ईस्ट में नहीं है। तो इस तरह वो अपनी हैबत दिखाने की कोशिश करते हैं। तो यहां पर ईरान को देखना है, बहुत जल्दी स्ट्रैटेजी बनानी है। अभी उनकी मुलाकात नबी बेरी से जो स्पीकर है और प्राइम मिनिस्टर उनके साथ होगी, फॉरेन मिनिस्टर के साथ भी शायद हो। तो ईरान को बहुत जल्दी जो है वो अपने मामलात को देखना है। अभी यहाँ पर इसराइल की जानिब से सीरिया का जो बॉर्डर है, यानी सीरिया और लेबनान का जो बॉर्डर जो क्रॉसिंग है, उस पर भी अटैक किया गया। और इसराइल की जानिब से ये दावा किया जा रहा है कि वो सफीउद्दीन जो कि हसन नसरुल्लाह के कज़न हैं, उनको शहीद करने की इस वक्त कोशिश कर रहा है। और ये जो इतनी खौफनाक बमबारी हुई है जगह जगह के ऊपर, ये बेसिकली सफीउद्दीन को जो ना टारगेट करने की कोशिश की जा रही है, यानी वन ऑफ द बिग पर्पस उनका ये भी है। बाकी फिर वो थ्रू आउट द लेबनान
اور شدید بمباری کر کے سویلینز کو ٹارگٹ کر رہے ہیں اور ایک خوف پھیلانے کی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں. ذرا الجزیرہ کی زبانی دیکھیے. لارجسٹ یٹ اسرائیلی اسٹرائکس ہٹ سدرن سبربز آف لیبنان's کیپٹل. اب تک کی سب سے بڑی اسٹرائکس. اس سے پہلے پچھلے سوموار کو تاریخ کی سب سے بڑی بمباری ہوئی تھی. 90s کے بعد سب سے بڑی بمباری لیبنان پر ہوئی. لیکن آج جو بمباری ہو رہی ہے لیبنان میں, یہ پچھلے سوموار والی بمباری کو بھی پیچھے چھوڑ چکی ہے. یہ اس سے بھی زیادہ خوفناک ہے. اور پچھلے سوموار کو ایک دن میں 500 لیبنیز شہید ہوئے تھے اور 2000 کے قریب زخمی ہوئے تھے. اسرائیلی بامز رین ڈاؤن آن لیبنان's بیروت, غازہ, آکوپائڈ ویسٹ بینک. وہ کہہ رہے ہیں رینز ڈاؤن, ایسے بم گر رہے ہیں جیسے بارش ہو رہی ہے. کہاں پر؟ غزہ میں, ویسٹ بینک میں اور بیروت کے اندر اور باقی لیبنان کے اندر. اس طرح کی خوفناک بمباری کی جا رہی ہے. ابھی 18 شہادتیں ویسٹ بینک سے رپورٹ ہوئی ہیں. لیکن نا غزہ تو ویسٹ بینک تو سائڈ کے اوپر رہ گیا, وہاں سے تو خبریں ہی نہیں آ رہی اور وہاں پر وہ بم گراتے چلے جا رہے ہیں. ایویکویٹ اور ایلس اسرائیل's thoughtful tactics in Lebanon and Gaza, کہ وہ آرڈر جاری کر دیتے ہیں کہ یا تو ایویکویٹ ہو جاؤ یا پھر ہم تمہیں مار دیں گے. اور ایویکویٹ جو ہوتے ہیں وہ کون سا بچ جاتے ہیں؟ وہ ڈسپلیس ہو جاتے ہیں. اور جہاں پر وہ ڈسپلیس ہوتے ہیں پھر اس جگہ کے اوپر آگے جا کر اسرائیل بمباری شروع کر دیتا ہے. تو یہ ان کی ایتھنک کلینزنگ کرنے کا ایک ٹیکٹک ہے. اسرائیلی اٹیک آن دا مسنا بارڈر کراسنگ آف سیریا, یہاں پر انہوں نے اٹیک کیا ہے. یہ ان کے فضائی حملے ہیں اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ فضائی حملے کوئی وار گولز کو کبھی بھی اچیو نہیں کر سکتے ہیں. اور دنیا حیران ہے کہ جب ایسا ہوتا نہیں ہے کہ جب گراؤنڈ آپریشن اناؤنس کر دیا جائے تو اس کے بعد بمباری کا کیا مقصد بنتا ہے. پھر بمباری پریسائز ہوتی ہے, اس طرح نہیں ہوتی جو یہ ہو رہی ہے. پھر تو کسی ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کے لیے بمباری کی جاتی ہے. جب گراؤنڈ فورسز داخل ہو گئی ہیں تو سب سے بڑی بات ہو گئی کہ بھئی زمینی جنگ شروع ہو گئی تو بمباری کا تو مقصد ہی نہیں بنتا. لیکن ان کا گراؤنڈ آپریشن جو کہ فیل ہوا ہے تو وہ پھر پری فیز کے اندر چلے گئے. اچھا, اب یہاں پر دیکھیے کیا بہادری دکھائی ہے حزب اللہ نے اور اس ظالم ریاست کو وہاں پر شکست کا مزہ چکھایا ہے. ٹھیک ہے, اور کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس لیول کے اوپر جا کر کنفرنٹ کیا جائے. اب ذرا دو خبریں دیکھیے. The explosive devices targeting Israeli elite forces attempting to advance in the outskirts of towns of Marun al-Ras and Yaron resulted in killing and injuring of more than 20 officers and soldiers. Hezbollah field officer. Explosive devices کے ساتھ حملہ کیا گیا اسرائیلی ایلیٹ فورس جو اندر آنے کی کوشش کر رہی تھی. 20 اسرائیلی آفیسرز اور سولجرز ہیں وہ مارے جا چکے ایلیٹ سے. The devices were recently planted following surveillance and monitoring of Israeli movements. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ یہ پرانی کہیں نصب کی ہوئی تھی بلکہ یہ ریسنٹلی نصب کی گئی تھی. اسرائیلی فورسز کی موومنٹ کو دیکھتے ہوئے ان کی مکمل سرویلنس کے بعد کہ یہ اب یہاں سے داخل ہونے جا رہے ہیں تو وہاں پر ڈیوائسز پلانٹ کی گئی ایون جسٹ آورز بیفور, کچھ گھنٹے پہلے. تو یہ بہت بڑا سوال ہے کہ جو اسرائیل میں اس وقت ہو رہا ہے کہ حزب اللہ کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ ہم کس علاقے سے داخل ہونے جا رہے ہیں. ان کی یہ سرویلنس کس طرح سے ہے, وہ کیسے نظر رکھے بیٹھے ہیں کہ ہم اتنا 130 کلومیٹر کا بارڈر ہے تو ہم کون سے علاقے سے کب داخل ہونے والے ہیں ان کو کیسے پتہ چل جاتا ہے. تو یہ بہت بڑا آپریشن جو ہے وہ حزب اللہ کی جانب سے کیا گیا ہے. Several Israeli helicopters landed behind the front lines to evacuate dead and wounded soldiers. ایک نہیں بہت سارے ہیلی کاپٹرز وہاں پر لینڈ ہوئے ہیں اسرائیلی فوجیوں کو اور آفیسرز کو وہاں سے ایویکویٹ کرنے کے لیے. اس کے علاوہ فضائی حملے لیبنان اور عراق کی جانب سے جاری ہیں اور ادھر یمن نے جہازوں کے اوپر جو اٹیک ہیں وہ بڑھا دیے. ادھر ریڈ سی کے اندر, انڈین اوشن کے اندر, عربین سی کے اندر. اسرائیلی میڈیا اراؤنڈ 8 ایکسپلوژنز ہرڈ ان ہائفا اس وقت انڈر اٹیک آیا. سائرن ساؤنڈ ان ویریس ایریاز آف نارتھ آل دا وے ٹو دا کرایوت. وہ نارتھ سے لے کر کرایوت ہائفا تک سائرنز بج رہے ہیں. اس کے علاوہ ہیوی بیراج آف راکٹس فائرڈ فرام لیبنان ٹورڈ ہائفا. سویم آف ڈرونز flies over occupied western Al-Jalil. Siren sound across multiple Israeli occupied cities, settlements including Haifa, Akka, Nahariya, Hanita. کوئی 30-40 اسرائیلی شہر اور سیٹلمنٹس اس وقت انڈر اٹیک آ گئی ہیں اور ہائفا تک اور تبریاس تک. یہ جو اسرائیل بامبنگ کر رہا ہے تو اس کے نتیجے میں یہ بامبنگ جو ہے وہ شدید تر ادھر سے ہو گئی ہے جو راکٹس. اب ذرا الجزیرہ کی رپورٹس دیکھیے حزب اللہ کس طرح سے کنفرنٹ کر رہی ہے. حزب اللہ میکنگ اٹ انکریڈیبلی ڈیفیکلٹ فار اسرائیلی گراؤنڈ فورسز ان صدرن لیبنان. انبلیویبل سطح کے اوپر اسرائیل کے لیے مشکل حزب اللہ کھڑی کر رہی ہے. دا کرنٹ ایریل بمبارڈمنٹ کیمپین they cannot fight successfully. موجودہ بمباری یہ بتاتی ہے کہ وہ کامیابی سے نہیں لڑ سکے ہیں. what they can do is to fight on ground and so Israel is finding very very difficult. جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کو گراؤنڈ پر لڑنا ہے لیکن گراؤنڈ پر لڑنے میں ان کو بہت بہت مشکل پیش آ رہی ہے. حزب اللہ defiant as Israeli ground offensive stalls in south. کہ حزب اللہ
ایک سزا پلائی دیوار کی طرح کھڑی ہے. اب ذرا یہ لائن دیکھیے جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ فضائی بمباری کیوں کی جا رہی ہے. دا ایریل کیمپین از اسٹل آن گوئنگ اینڈ دیٹس ریئلی اسٹرینج. فضائی بمباری ابھی تک جاری ہے جو کہ ایک عجیب بات ہے. بیکاز دا اسرائیلیز اناؤنسڈ اے گراؤنڈ اوفینسو دیٹ دے ور گوئنگ ٹو کم ان. کیونکہ اسرائیل یہ اناؤنس کر چکا ہے کہ انہوں نے گراؤنڈ آپریشن شروع کر دیا ہے, تو پھر سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ فضائی بمباری کس لیے کی جا رہی. تو چونکہ ان کو ہزیمت, یہ دیکھیں نا ایسا ہوتا ہی نہیں ہے کہ جب گراؤنڈ آپریشن ہو گیا تو اوپر سے بم گرانے کا کیا مقصد ہے. فوج گھسی ہوئی ہے نا, بس سب سے بڑی بات تو فوج کا گھسنا ہے. دیکھیں یمن کے اندر بمباری ہو رہی ہے, اس سے اگلی بات کیا ہوگی کہ جب امریکہ کی فوج یمن کے اندر داخل ہو جائے گی. وہ اگلی بات ہی ہوتی ہے نا جب فوج کسی ملک کے اندر داخل ہو جاتی ہے. تو یہاں پر فوج داخل ہوئی ہے تو پھر انہی ٹارگٹس کو فضائی حملے کرنے کا کیا مقصد ہے. اور اتنی وائلنٹ اور اتنی اکراس دا جا کر یا تو پریسائز اٹیک ہو, یہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ وہ صرف اور صرف اپنی ناکامیوں کو یہاں پر ڈھکنا چاہتے ہیں. They have tried to come in a few times now and have been beaten back successfully by Hezbollah. مار بھگایا ہے حزب اللہ نے کامیابی کے ساتھ. کئی بار اسرائیلی فوج نے گزرنے کی کوشش کی ہے, یہ الجزیرہ اپنی رپورٹ میں لکھ رہا ہے. اور اس کے علاوہ تبریاس لیک کے اوپر, پیلسٹینین جارڈن بارڈر کے اوپر جو عراق کے حملے ہیں وہ اس وقت دیکھے گئے ہیں. اسرائیلی میڈیا آخری ایئر لائن ایرانی حملے کے حوالے سے لکھ رہا ہے دا ڈسٹرکشن لاسز دیٹ ول بفال اسرائیل ایز اے ریزلٹ آف اینی نیو ایرانین ریسپانس ول بی ٹیریبل اینڈ وی may not survive it. جو آگے ایران حملہ کرنے جا رہا ہے وہ بہت تباہ کن ہوگا اور ہم اس کو سروائیو نہیں کر سکیں گے. تو اصل بات یہ ہے نہ یہ حزب اللہ کو ختم کر سکتے ہیں, نہ یمن, نہ ایران, نہ کوئی دوسرا. یہ اپنے ڈیفیٹ کے راستے پر ہیں. صرف افسوس اس بات کا ہے کہ جو معصوم جانے جا رہی ہیں اس کا کچھ نہیں ہو پا رہا, ٹھیک ہے, اور اس کا کوئی علاج نہیں ہے. کیونکہ دنیا میں جس کے پاس بھی جنگی طیارے ہیں وہ اس طرح نہیں کرتا. تو یہ ایک ظالم ریاست ہے, آکوپائیڈ ریاست ہے, اور دنیا کو سوچنا ہے کہ یہ سب کے لیے خطرہ ہے. اگر کوئی ریاست اگر اس کو بندوقیں اور گولہ بارود اور جہاز دے دیے جائیں اور وہ یوں ہر ملک کے اوپر بمباری کرتا پھرے تو یہاں پر کوئی بھی محفوظ نہیں ہوگا. یہ دنیا کو آج سوچنا ہے. تو یہ تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والا ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.